پرچم لہرایا اے مرد مجاہد جا ذرا اب وقت شہادت ہے آیا اللہ کی رحمت کا سایہ توحید کا پرچم لہرایا اے مرد مجاہد جا ذرا اب وقت شہادت ہے آیا شہادت ہے آیا تو ہاتھ میں اب تلوار اٹھا رکھ سر پہ کفن میدان میں تدبیر تیری تقدیر تیری تدبیر تیری تقدیر تیری سب دنیا ہے جاگیر تیری تاریخ میں ہے یہ بتلایا شہادت ہے آیا شہادت ہے آیا جہاں جاتی ہے بے شک جائے پر چم نہ تیرا جھکنے پائے غازی کو موت سے کیا ڈر ہے غازی کو موت سے کیا ڈر ہے جہاں دے نہ جہاں دے اکبر ہے قرآن ہے یہ فرمایا اے مرد مجاہد جا ذرا اب وقت شہادت ہے آیا دینا ہے یہ کام
की रहमत का साया, तौहीद का परचम लहराया, ए मर्द मुजाहिद जाग जरा, अब वक्त शहादत है आया। Thank you.